रात के सन्नाटे में दिल्ली के राजपथ पे हर तरफ सुकून तारी था। वजीर दिफा के दफ्तर की रोशनी धीरे धीरे बुझ रही थी और सरकारी इमारतें मामूल के मुताबिक वाईफाई सिग्नल से लबरेज थीं और ईमेल सर्विस अपनी खामोशी में हजारों खुफिया पैगामात की मुंतकली जारी रखे हुए थे। लेकिन किसी को ये इल्म नहीं था कि फजा में एक ऐसी आहट गूंज रही है जो सुनी तो नहीं जा सकती मगर उसके नताइज पूरी रियासत को लर्जा देंगे। पाकिस्तानी साइबर कमांड की एक खुफिया टीम, जिसे दुश्मन सिर्फ साए के नाम से जानती है, अपने मिशन के आखिरी मराहिल में थी। उनकी उंगलियां कीबोर्ड पे बर्क रफ्तारी से दौड़ रही थी और कुछ ही लम्हों में भारत का सबसे महफूज डिजिटल कला, उसका डिफेंस, इंटेलिजेंस, इंतखाबी और मुआशी डेटा खामोशी से हमारे कब्जे में आ चुका था। 507 हाई वैल्यू सिस्टम्स पर बैठे भारतीय माहिरीन को उस वक्त होश आया जब स्क्रीन्स पे अचानक सब कुछ मुंजमद हुआ। फायरवॉल्स जिन्हें नाकाबिले उबूर समझा जाता था, बेबसी से जलते हुए कोर्ट्स में तब्दील हुई और उनके सामने एक पैगाम उभरा, ये सिर्फ डिजिटल ज़र्ब है, असल जंग अभी बाकी है। और यूं भारत की डिजिटल दीवार में एक ऐसी दरार पड़ी जो सिर्फ हार्डवेयर नहीं, हौसले भी तोड़ गई। ये वो लम्हा था जब दुश्मन ने महसूस किया कि मैदान जंग अब सिर्फ जमीन या फजा में नहीं, जहनों और नेटवर्क्स में भी लड़ा जा रहा है। और इस जंग में भारत को पहला फैसला कुन झटका लग चुका था। आप सब पर सलामती हो, मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, साइबर जंग के महाज पर ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का सबसे पहला और फैसला कुन वार भारत के स्कैडा नेटवर्क्स पे किया गया। स्कैडा यानी सुपरवाइजरी कंट्रोल एंड डेटा एक्विजिशन। ये वो निज़ाम है जो भारत के बुनियादी ढांचे को कंट्रोल करता है, जैसे बिजली, पानी, गैस, मवासलात और सनती प्लांट्स। ये हमला सिर्फ तकनीकी निज़ाम पर ना था बल्कि पूरे भारत के अंदरूनी नज्म को हिला देने के लिए काफ़ी था। पाकिस्तानी साइबर यूनिट्स ने एक मरबूत और गहरी मंसूबाबंदी के तहत भारत के अहम 10 स्कैडा नेटवर्क्स को निशाना बनाया, जिसमें शिमाली भारत का एनर्जी ग्रिड, दिल्ली और गिरदोनवा की शहरी बिजली तकसीम, राजस्थान और हरियाणा के वाटर कंट्रोल सिस्टम्स और कुछ सनती यूनिट्स शामिल थे। उन नेटवर्क्स में मौजूद खामियों को न सिर्फ तलाश किया गया बल्कि उनमें डेटा करप्शन, रियल टाइम कमांड एंड इंजेक्शन रिपोर्ट के जरिए मुकम्मल तौर पे साइकिल जैम्स लगा के नाकारा बनाया गया। इन हमलों के नतीजे में भारत का 70% शिमाली हिस्सा जो है, शिमाली बिजली का ग्रिड, वो बंद हो गया। दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, हिमाचल और जम्मू कश्मीर में 5.5 करोड़ से जायद अफराद जो हैं वो बिजली से महरूम रहे। पावर प्लांट्स में आतिशज़दगी की इत्तलात आई क्योंकि स्कैडा कंट्रोल के बगैर खुदकार सिस्टम्स जो थे वो ओवरलोड हो गए और कई शहरों में पानी की फराहमी मुतासर हुई क्योंकि वाटर पंपिंग सिस्टम्स भी स्कैडा के ऊपर मुनहसर थे। अस्पतालों, एयरपोर्ट्स, बैंक्स और रेलवे स्टेशन के बैकअप सिस्टम्स पे हंगामी बुनियादों पर काम किया गया। ये हमले ना सिर्फ वक्ती नुकसान का बायस बने बल्कि भारत को आसाबी बुनियादी ढांचे की गैर महफूज नौइयत भी याद करवा गए। भारत ने डिजिटल इंडिया का ख्वाब दुनिया को दिखाया था, वो इस एक हमले से चकनाचूर हुआ है। गैर मुल्की सरमायाकारों और सॉफ्टवेयर कंपनीज ने फौरी तौर पर भारत में अपने डेटा सेंटर के तहफ़्फ़ुज़ पे सवालात उठाए। हुकूमत के अंदरूनी तहकीकाती कमीशन जो हैं वो अब इसके ऊपर बनेंगे, जो कई हफ्ते बाद हमले की नौइयत, वक्त और रास्ते को मुकम्मल समझेंगे। यह हमला महज चंद सिस्टम्स का मुंतका होना नहीं था बल्कि ये एक पैगाम था कि जब पाकिस्तान चाहे तो दुश्मन के सबसे महफूज समझे जाने वाले डिजिटल कले में भी खामोशी से दाखिल होकर पूरी रियासती मशीनरी को जैम कर सकता है। स्कैडा नेटवर्क्स पे ये ज़र्ब बुनियानुल मरसूस ऑपरेशन के साइबर महाज की वो पहली ईंट थी जिसने भारत के अंदरूनी इस्तेहकाम को जड़ों से हिला के रख दिया। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस के तहत साइबर हमलों का दूसरा बड़ा वार इंडियन रेलवेज के डिजिटल नेटवर्क के ऊपर किया गया, जो भारत का ना सिर्फ सबसे बड़ा ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है बल्कि कौमी मईशत की शहरक भी समझा जाता है। रोजाना 2 करोड़ से ज्यादा मुसाफिर और हजारों कार्गो ट्रेन्स इस निजाम के ऊपर इन्हिसार करती हैं। यही वजह थी कि पाकिस्तानी साइबर ऑपरेशंस ने इस नेटवर्क को एक स्ट्रेटेजिक हदफ के तौर पर चुना और इंतहाई चाबुक दस्ती से इसे मुकम्मल मफलूज करके रख दिया। पाकिस्तानी साइबर कमांड ने इंडियन रेलवेज के सेंटर फॉर रेलवे इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी CRIS पर DDoS हमले किए, जो सर्वर साइड कोड इंजेक्शन और फाइल सिस्टम को करप्ट करने के जरिए एक ऐसा जाल बिछा चुके थे कि पूरे नेटवर्क का दिल समझा जाने वाला कमांड एंड कंट्रोल सिस्टम चंद घंटों में क्रैश कर गया।
اور مسافر فریٹ آپریشنز، ریزرو سسٹم، ریل نیویگیشن، انفارمیشن سسٹم، انٹرفیس مکمل طور پہ بند ہو گئے۔ یہاں تک کہ ریئل ٹائم ٹرین ٹریکنگ اپلیکیشنز تک میں جو ہیں وہ مفلوج ہوتی دکھائی دیں۔ تقریباً 2900 سے زائد ٹرینز جو ہیں وہ بتائی جاتی ہیں اچانک اسٹیشنز پہ رکیں۔ ملک بھر میں اسٹیشنز پہ ہنگامی صورتحال پیدا ہوئی، ہزاروں مسافر رکے، نہ معلومات تھی نہ متبادل۔ ریموٹ سگنل سسٹمز کے فیل ہونے سے 12 ٹرینز جو ہیں وہ حادثے سے بال بال بچی ہیں۔ کئی علاقوں میں ریلوے کراسنگ گیٹس بند نہیں ہو سکے، سڑکوں پر بھی ٹریفک کا بحران تھا۔ ہم حادثہ نہیں چاہتے تھے، پیغام دینا چاہتے تھے، اور وہ ہمارا کارگر رہا۔ کارگو ٹرینز کی بندی سے کوئلہ، اناج، صنعتی خام مال اور تیل کی ترسیل متاثر ہوئی، جس سے صنعتوں کو لاکھوں ڈالرز کا نقصان ہوا ہوگا۔ اس حملے نے بھارتی وزارت ریلوے کو گھٹنوں کے اوپر لا دیا۔ حکومت عوامی دباؤ سے بچنے کے لیے اب کئی دن تک اس معاملے پہ میڈیا پہ پابندیاں لگائے گی تاکہ اصل نقصان کو چھپایا جا سکے، مگر دنیا بھر کے سائبر سیکیورٹی ادارے اس حملے کو ریاستی سطح پر سائبر وارفیئر کی اعلیٰ مثال قرار دے رہے ہیں۔ بھارت میں ڈیجیٹل انفراسٹرکچر کے تحفظ پہ سوالات کھڑے ہوئے ہیں۔ یہ حملہ بھارت کے اندر یہ پیغام چھوڑ کے گیا ہے کہ اگر سرحد پار سے سائبر وار کی چنگاری پھینکی جائے تو اس کی آگ صرف کمپیوٹرز تک محدود نہیں رہتی بلکہ پوری ریاستی مشینری کو جھلسا سکتی ہے۔ آپریشن بنیان المرصوص کے دوران سائبر محاذ پہ تیسرا بڑا اور نہایت فیصلہ کن وار جو ہے وہ بھارت کے ڈیجیٹل انرجی سسٹم پہ کیا گیا۔ اس حملے کا مقصد محض بجلی کا تعطل پیدا کرنا نہیں تھا بلکہ بھارت کے توانائی کے نظام میں اس حد تک خوف اور انتشار پھیلانا تھا کہ نہ صرف بجلی بند ہو بلکہ اس بندش کا انتظامی، صنعتی اور دفاعی اثر کئی روز تک محسوس کیا جا سکے۔ پاکستانی سائبر کمانڈ نے بھارتی سمارٹ گرڈ انفراسٹرکچر اور سب اسٹیشن کنٹرول اینڈ ڈیٹا ایکوزیشن سسٹمز کو ٹارگٹ کرنے کے بعد ان کا رخ جو تھا وہ اربن پار اینڈ ونڈ انرجی سسٹم کی طرف گیا۔ سب سے پہلے دلی پار گرڈ، پھر کشمیر الیکٹرک نیٹ ورک اور گجرات سمارٹ ونڈ فارمز کے آپریٹنگ سرورز کو ہدف بنایا گیا۔ وہاں پر کوڈ انجیکشن، فائل سسٹم کرپشن اور ریموٹ کنٹرول کمانڈز کے ذریعے سب اسٹیشنز کو خود کار شٹ ڈاؤن میں دھکیلا گیا۔ ساتھ ہی ہائی وولٹیج سرکٹ بریکرز کو کنٹرول کرنے والا سافٹ ویئر معطل کیا گیا جس سے بجلی کی روانی یکدم رک گئی۔ اس آپریشن میں بھارت کے شمالی علاقوں میں یہ باتیں کی جا رہی ہیں کہ 70% جو ہے بھارت میں بجلی چلی گئی، نہیں، ایسا نہیں ہے۔ حقائق یہ بتاتے ہیں کہ اس آپریشن میں بھارت کے شمالی علاقے صرف وہاں پہ 70% بجلی کا نظام بیٹھ گیا۔ دلی، اتر پردیش، پنجاب، ہریانہ، جموں کشمیر کی بڑی آبادی اندھیرے میں ڈوب گئی۔ کئی شہری واٹر سپلائی پلانٹس بند ہو گئے، جنریٹرز کام کرنا بند ہو گئے، کچھ علاقوں میں وہ بھی ناکام ہوئے۔ انٹرنیٹ بلیک آؤٹ، موبائل ٹاورز کے بندے، شہری ٹرانسپورٹ کا مفلوج ہونا ایک مکمل اسٹریٹجک ناکامی کو ظاہر کرتا ہے۔ اور ونڈ انرجی پلانٹس جیسے راجکوٹ، بھوج، کوچ میں موجود سسٹمز کو بند کر کے پاکستانی ہیکرز نے ماحول دوست بجلی کے مستقبل پر بھی ضرب لگائی۔ کئی مقامات پر ٹرانسفارمرز خود بخود جلے جن کی مرمت میں کئی ہفتے لگیں گے۔ ان نقصانات کی مالیت بھی کروڑوں ڈالرز بتائی جاتی ہے۔ بھارت کو اب عالمی سطح پر جواب دینا پڑ رہا ہے کہ کیوں اس کے کرٹیکل انرجی نیٹ ورکس اتنے غیر محفوظ ہیں۔ یہ حملہ بھارت کی ڈیجیٹل خود مختاری اور توانائی تحفظ پر بدترین سوالیہ نشان بن کے سامنے آیا۔ اس واقعے کے بعد بھارت کو روس، جاپان اور امریکہ سے سائبر سیکیورٹی تعاون کی اپیل کرنا پڑے گی جس سے خود مختاری کا بیانیہ بھی کمزور ہوگا۔ دوسری طرف پاکستان جو ہے عملی طور پہ یہ پیغام دے چکا ہے کہ جنگ اب صرف میدان میں نہیں بلکہ ڈیجیٹل تاریک راہوں میں بھی لڑی جائے گی۔ آپریشن بنیان المرصوص کے تحت ہونے والے سائبر حملوں کا اگلا اہم محاذ بھارت کے حساس ڈیجیٹل نیٹ ورکس اور ڈیٹا انفراسٹرکچر پہ تھا، جہاں پاکستانی سائبر کمانڈ نے انتہائی خاموش مگر تباہ کن کارروائی کی۔ اس حملے میں بھارت کے متعدد حکومتی اداروں، حساس تنظیموں اور اعلیٰ سطح کے سرورز کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 507 ہائی ویلیو کمپیوٹنگ ڈیوائسز مکمل طور پہ غیر فعال ہوئیں۔ یہ وہ کمپیوٹرز تھے جو بھارتی وزارت داخلہ، دفاع، عدلیہ اور دیگر کلیدی اداروں کی فیصلہ سازی اور خفیہ منصوبوں سے براہ راست جڑے تھے۔ ان کے ڈیٹا بیس کو نہ صرف خالی کیا گیا بلکہ ان سے 150 سے زائد ڈیٹا بیس مکمل طور پہ نکال لیے گئے، جن میں فوجی نقل و حرکت، دفاعی خریداریوں، حساس سیاسی میٹنگ اور خفیہ ای میلز شامل تھیں۔ 15 مرکزی حکومتی ای میل سرورز کو جیم کر کے ان کے اندرونی مواصلات کا نظام درہم برہم کیا گیا۔ اس کے ساتھ درجنوں سرکاری ویب سائٹس کو یا تو ڈیلیٹ کیا گیا یا ان پر پاکستانی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے پیغامات نشر کیے گئے۔ یہ حملہ بھارتی ریاستی اداروں کے لیے نہ صرف ایک تکنیکی دھچکا تھا بلکہ ایک نفسیاتی شکست بھی تھا، کیونکہ بھارت کی ڈیجیٹل خود مختاری اور اعتماد کو عالمی سطح پر چیلنج کیا گیا ہے، اور اس کا دیر پا اثر جو ہے وہ حکومت کو ایک بڑی ڈیجیٹل صفائی اور ریسٹوریشن مہم پر اربوں روپے خرچ کرنا پڑیں گے، جبکہ کئی سسٹمز مہینوں کے لیے غیر فعال ہو چکے ہیں۔ ویلکم۔ پاکستان کو للکارنے پہ آپ کو یہ جواب ملا تو ہم نے کہا ویلکم۔ مجھے دیجیے اجازت،
اللہ نگہبان.